تم بڑی دور رہتے ہو، تبلیغ کے کام کو کام بنا کے کرو، اور کرنے والے کو آسمان سے نہیں اتریں گے اور بے عیب نہیں آئیں گے، یہی عیب دار، یہ تم اکثر ماشاءاللہ نوجوان بیٹھے ہو، یہیں کی پیداوار بیٹھے ہو اکثر تم میں، اب جو انڈیا سے آئے وہ تھوڑے ہو چکے ہیں، یہاں کی نئی نسل پروان چڑھ چکی، تبلیغ کا کام کرو، تمہاری زندگی بنے گی، سنورے گی، تمہاری اپنی اگلی نسلیں وہ اللہ کے فضل سے ایمان اسلام پہ باقی رہیں گی، اگر تبلیغ کی محنت مٹ گئی تو کچھ باقی ہاتھ میں نہیں رہا، کچھ ہاتھ میں نہیں رہے گا، اور اسے اپنا کام سمجھ کے کرو، اگر میں غلط آدمی ہوں تو میری وجہ سے تم نماز چھوڑو گے؟ کاجے باز میں نے تو نماز پڑھنا چھوڑ دی ہے، کیوں چھوڑ دی ہے؟ تو طارق جمیل